السلام علیکم جی، یہ ہے جی بٹلی موڑ، بٹلی موڑ جگہ پر اچھی جگہ ہی ہے جی، سارے علاقے دس رہے ہیں جی. سونی جگہ ہے جی، اچھی جگہ، خالی ہے، کوئی شاد نادر کوئی بندے اچھنے جانے ہیں. دربار اسی ہے جی، اسی رکابیاں نہیں دربار آنے دربار نہ آیا. یہ بٹری جی اچھنی ہے،